اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الاحزاب اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. سورہ احزاب کے بارے میں میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اسلام نے عرب کی جو تہذیبی اور سماجی زندگی تھی اس میں جو ابتدائی اصلاحی اقدامات کیے ان کا نقطۂ آغاز جو ہے وہ سورۃ الاحزاب ہے. عرب میں پردہ نہیں تھا، لباس وہ ساتر پہنتے تھے، لباس کے معاملے میں ان کے ہاں کوئی کمی نہیں تھی، چادر ان کے لباس کا جزو لازم تھا، بڑی سی چادر. جیسے آج کل ہماری پٹھان جو معاشرت ہے اس میں بھی آپ کو کوئی مرد نظر نہیں آئے گا چادر کے بغیر، جو ان کا دیہاتی ماحول ہے، شہروں کو چھوڑ دیجئے. بلکہ یہ کہ چادر ہی کی قیمت سے کسی شخص کے کا جو قدر و منزلت ہے وہ معین ہوتی تھی. جتنی قیمتی چادر کسی کندھے پر پڑی ہے اتنا ہی گویا کہ وہ بڑا آدمی ہے، باقی لباس ان کا عام جیسا لوگوں کا ہوتا تھا وہی. یہ روایت بھی پٹھانوں میں موجود ہے. خواتین کا معاملہ بھی یہ تھا کہ ایک بڑی سی چادر ان کی ہوتی تھی، باہر نکلتے ہوئے وہ اس میں اپنے آپ کو لپیٹ لیتی تھی، لیکن چہرے کا پردہ نہیں تھا. اسی طرح ان کے ہاں ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں، اپنی سوتیلی ماؤں سے نکاح کر لینے میں بھی کوئی حرج نہیں سمجھا جاتا تھا، اگرچہ برا سمجھا جاتا لیکن قانون اس کا معاملہ موجود تھا. تو بہت سی چیزیں جو وہاں تھیں، اور گھر میں عورت کے لباس میں اوڑھنی جو ہے وہ ایک جزو لازم کے حصے سے پہلے سے موجود تھا. اسلام کا معاملہ یہ ہے کہ اس نے جو معاشرت اس وقت تھی یا جو بھی وہاں کے قوانین اور قواعد تھے، جو وہاں کے رواجات تھے، ایک تو یہ کہ چونکہ پس منظر ان کا وہی ہے، حضرت ابراہیم کی نسل سے تھے تو کچھ نہ کچھ چیزیں تو وہی چلی آ رہی تھی، پھر جو خراب چیزیں اس میں شامل ہو گئی تھیں انہیں کاٹ دیا، اور جہاں جہاں جس اصلاح کی ضرورت تھی اس میں اضافہ کر دیا. تو یہ مائنس پلس کر کے در حقیقت اسلامی تمدن جو ہے اس کا حیولہ تیار ہوا ہے. تو اس معاملے میں دوسری بات جو میں کل بیان کر چکا ہوں کہ خواتین سے متعلق معاملات میں حضور کی شخصیت اسوہ نہیں بن سکتی تھی، لہذا اس خلا کو پر کیا گیا حضور کی ازواج مطہرات کے ذریعے سے. اور یہی ایک سبب ہے کثرت ازدواج کا، کہ جتنی آپ کی ازواج مطہرات تھی اتنے ہی بڑے پیمانے پر یہ تعلیم و تلقین معاشرے میں پھیل رہی تھی، اور مختلف گھرانوں سے مختلف قبیلوں سے چونکہ وہ آئی تھی تو ان کے ذریعے سے ان جگہوں پر بھی اسلامی تعلیمات جو ہے وہ پہنچ رہی تھی. تو یہ جو تھا اس میں خطاب جو ہے اکثر و بیشتر وہ ازواج النبی سے ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مخاطب صرف وہی ہیں، بلکہ انہیں متقدم رکھا گیا ہے کہ تمہارے یہاں پہلے اصلاح ہو تاکہ یہ اصلاح پھر اسلامی معاشرے کے اندر مختلف جو ہے حلقوں کے اندر پھیلتی چلی جائے. تو ہمارے لیے وہ احکام تمام مسلمانوں کے لیے ہیں جو یہاں خاص طور پہ ازواج مطہرات کے حوالے سے دیے جا رہے ہیں، اگرچہ کہیں کہیں اشارہ کر دیا گیا ہے کہ صرف ازواج مطہرات ہی مراد نہیں ہے. اس سورہ مبارکہ کا ایک اہم موضوع جو ہے وہ ہم پڑھ چکے ہیں، غزوہ احزاب ہوا تھا. تو جیسے سورہ آل عمران میں آپ نے دیکھا کہ چھ رکوع جو ہے وہ غزوہ احد سے متعلق تھے، اسی طریقے سے یہاں بھی کیونکہ اس زمانے میں یہ غزوہ ہوا تھا تو اس پر دو رکوعوں کا تبصرہ ہم پڑھ چکے ہیں. ایک خاص واقعہ جو کہ سماجی ہی زندگی سے متعلق تھا وہ حضرت زینب سے حضور کی شادی کا تھا، اور یہ چونکہ عرب کے رواج کے اعتبار سے بہت بڑا سکینڈل بن سکتا تھا، اس لیے کہ حضور نے چونکہ ایک زمانے میں حضرت زید کو اپنا منہ بولا بیٹا بنا رکھا تھا، تو اس اعتبار سے ان کی چونکہ بیوی تھی حضرت زینب تو گویا کہ وہ بہو ہو گئی بیٹے کی بیوی، اور اس سے پھر نکاح جو ہے ان کے معاشرے کے اندر بھی وہ چیز جو ہے بالکل قابل تصور تھی. اسلام کیونکہ اس کو اصول کو توڑنا چاہتا تھا،
یہ منہ بولا بیٹا بننے سے کوئی شے نہیں بنتی. اور اسی طرح منہ سے کہہ دیا جائے کسی اپنی بیوی کو کہ تم میری ماں کے مانند ہو تو اسے وہ ماں نہیں بن جاتی. یہ ساری چیزیں تمہارے ذالک اقوالکم و افواہکم, یہ تمہاری اپنے منہوں کی نکلی ہوئی باتیں ہیں کہ کوئی حقیقت نہیں ہے, نہ شرعی ہے اور نہ کوئی عقلی ہے. اس لیے یہ معاملہ اللہ تعالیٰ کی حکمت میں ہوا کہ حضرت زینب سے حضور کا نکاح ہو تاکہ پھر کسی کو کوئی اشتباہ باقی نہ رہ جائے. لیکن یہ کہ یہ بھی پتا تھا کہ اس سے ایک بڑا جو ہے ایک معاشرے کے اندر جو ہے بڑا ایک مسئلہ اٹھ جائے گا, لوگ کہیں گے منافقوں کو موقع مل جائے گا, کفار کو موقع مل جائے گا. یہی وجہ کہ پہلے رکوع میں تمہید تھی اس بات کی کہ اے نبی آپ اللہ سے ڈریے صرف, آپ کو کسی اور سے خوف نہیں کھانا چاہیے, لوگ کیا کہتے ہیں کیا نہیں کہتے ہیں آپ کو خیال نہیں کرنا چاہیے, جو چیز شریعت اسلامی کی روح سے درست ہے وہ آپ کو کرنی چاہیے. جیسے آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ اے نبی آپ نے کیوں ان چیزوں کو اپنے لیے حرام کر لیا جو اللہ نے آپ کے لیے حلال ٹھہرائی. تب تغی مرزا کا حواجت, کیا اپنی بیویوں کی رضا جوئی کے لیے آپ یہ کر رہے ہیں؟ ظاہر بات ہے کہ نبی کا معاملہ تو یہ ہے کہ کوئی فعل اگر وہ انفرادی سطح پر بھی کر رہا ہوتا تو وہ تو امت کے لیے دلیل بن جاتا ہے. آپ جو کام کر رہے ہیں وہ تو پھر گویا کہ امت کے لیے ایک اسوہ بن جائے گا, ایک نمونہ بن جائے گا. تو عام آدمی اس طرح کی کوئی بات کر بھی لے تو وہ اتنی بڑی بات نہیں ہے, لیکن آپ کا یہ مقام نہیں ہے کہ آپ ایسا کریں. اسی طرح کا معاملہ یہاں ہو رہا تھا, لہذا حضور کو جو ہم پہلا رکوع پڑھ چکے ہیں اس میں وہ پورا اطمینان دلایا گیا. اس کے بعد اب یہ مضمون جو آ رہا ہے تو یوں سمجھیے کہ دو تین لڑیاں ہیں اس میں, ایک احکام جو آ رہے ہیں, پھر ایک وہ حضرت زینب سے نکاح کا معاملہ جو آ رہا ہے, پھر منافقین کا جو ایک نشہ دوانی کا سلسلہ ہے جو عروج کو پہنچا ہوا تھا اس وقت. اس کے ساتھ ساتھ بڑی حکیمانہ باتیں, جیسے کہ مدنی صورتوں میں نے عرض کیا سورہ بقرہ میں بھی, کہ پھر درمیان میں کچھ آیات ایسی آ جاتی ہیں جو بہت ہی بنیادی اور بہت ہی جامع اور بہت ہی پروفاؤنڈ ہوتی ہیں. اور اس اعتبار سے سورہ احزاب کا اور سورہ نور کا ایک تقابل ذہن میں رکھ لیجئے. سورہ نور بھی 9 رکوعوں پر مشتمل تھی, سورہ احزاب بھی 9 رکوعوں پر مشتمل ہے. سورہ نور میں بھی بالکل درمیان میں 5واں رکوع تھا, اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات فیہا مصباح, وہ بڑا عظیم حکمت قرآنی کا بڑا عظیم خزانہ ہے. یہاں بھی 5واں رکوع میں اسی کے کورسپونڈنگ شے آ رہی ہے. وہاں ایمان کی تمثیل دی گئی تھی, مثل نور ہی فی قلب المومن, اہل ایمان کے دل میں جو اللہ کا نور آتا ہے اس کی مثال یہ ہے. یہاں پر جب وہ نور کسی انسان کے دل میں پیدا ہو جائے تو اس سے اس کی شخصیت میں کیا رنگ نکھرتے ہیں اور کیا اس کے اوصاف نمایاں ہوتے ہیں, اس پر یہ بڑی ہی عمدہ بہت جامع آئے تھے. میں نے چونکہ ابھی تلاوت کی ہے آپ نے دیکھا ہوگا, طویل بھی ہے اور 10 اوصاف کو گنا گیا ہے یہاں پر, کہ یہ پھر گویا کہ اندرونی جو نور ایمان ہے اس کا ظہور جو ہوتا ہے باہر شخصیت کے اندر وہ ان چیزوں میں ہوتا ہے. اور یہ آیت اس اعتبار سے بڑی اہم ہے قرآن مجید میں کہ عام طور پر قرآن مجید میں سارا خطاب مردوں کے سیرے سے ہوتا ہے. یہ عربی زبان کا قاعدہ ہے, برسبیل تغلیب اسے کہتے ہیں. اگر ایک مجمع میں عورتیں بھی ہیں مرد بھی ہیں تو خطاب کیسے کریں گے, ان سے بھی کہنا ہے ان سے بھی کہنا ہے, تو ہر بات کو دہرائیں کہ وہ مردوں کے سیرے میں بھی بات کریں پھر عورتوں کے سیرے میں بھی بات کریں تو اس سے طوالت ہو جائے گی. تو برسبیل تغلیب کہ اس مجمع میں جو غالب عنصر ہے اس کو مخاطب کر لیا جائے تو جو دوسرا عنصر ہے وہ خود بخود اس کا مخاطب سمجھا جائے گا, اس کے تابع ہے ہی ہے, اس کے مطابق ہی اس کو بھی لوگ جو ہے خود اپنے ذہن کے اندر اس مضمون کو مکمل کر لیں گے. لیکن یہاں بڑے اہتمام کے ساتھ ہر صفت کے ساتھ جو مذکر صیغہ ہے اس کے ساتھ مؤنث صیغہ بھی آیا ہے تاکہ یہ بات واضح ہو جائے کہ اسلامی معاشرے میں جہاں تک نیکی کا, دینداری کا اور اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کا اور روحانی ترقی کا تعلق ہے, مردوں اور عورتوں میں کوئی فرق نہیں. یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجئے. مساوات کے مرد و زن کا جو جدید نظریہ ہے اس کے کچھ پہلو صحیح ہیں. ایک پہلو یہ صحیح ہے کہ جہاں تک ہیومن ڈگنیٹی کا تعلق ہے, ہیومن آنر کا تعلق ہے, جہاں تک عزت کا تعلق ہے, شرف انسانیت کا تعلق ہے, مرد اور عورت میں کوئی فرق نہیں. اخلاقی میدان میں ترقی کا تعلق ہے, عورت اور مرد میں کوئی فرق نہیں. روحانی ترقی کا میدان کھلا ہے مرد اور عورتوں کے لیے, یہ برابر ہے بالکل. البتہ یہ ہے کہ جو ایک یونٹ بنتا ہے خاندان, ایک ادارہ وجود میں آتا ہے, اس میں مرد کو اختیار دیا گیا, وہ حاکم ہے. اب یہ چھوٹا سا ادارہ جو ہے اس میں نظم کو قائم رکھنے کا تقاضا ہے کہ ٹاپ پر کوئی نہ کوئی ایک ہو, وہ ایک جو ہے وہ مرد ہے. الرجال قوامون علی النساء, یہ ہم سورہ نساء میں پوری بات دیکھ چکے ہیں. لیکن یہاں کیونکہ وہ اخلاقی اور دینی اور روحانی اور صاف بیان ہو رہے ہیں جو ایمان کے ایمان حقیقی کے نتیجے میں انسان کی شخصیت میں نمایاں ہوتے ہیں, لہذا یہاں تکرار کر کے ان کو دہرایا جا رہا ہے.
ان المسلمین والمسلمات، بے شک فرما بردار مرد اور فرما بردار عورتیں، والمومنین والمومنات اور صاحب ایمان و یقین مرد اور صاحب ایمان و یقین عورتیں، والقانتین والقانتات اور فرما بردار مرد اور فرما بردار عورتیں، والصادقین والصادقات اور راست باز اور راست قول، راست کردار مرد اور راست باز اور راست کردار عورتیں، والصابرین والصابرات اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں، والخاشعین والخاشعات اور اللہ سے ڈرنے والے اور ان کے دلوں کے جھکا ہوا ہونا، مرد خواہ مرد ہو خواہ عورتیں، والمتصدقین والمتصدقات اور صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں، والصائمین والصائمات روزہ رکھنے والے مرد روزہ رکھنے والی عورتیں، والحافظین فروجہم والحافظات اور وہ کہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی عصمت اور عفت کا اہتمام کرتے ہیں، وہ مرد ہوں خواہ عورتیں، والذاکرین اللہ کثیرا اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے مرد، والذاکرات اور کثرت سے ذکر کرنے والی عورتیں، اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما، اللہ تعالیٰ نے ان سب کے لیے تیار کر رکھی ہے اپنی مغفرت بھی اور بہت بڑا اجر بھی، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، وما قال للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم، اور کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کے یہ شایان شان نہیں ہے کہ جب اللہ اس کا رسول کوئی بات طے کر دے تو پھر بھی وہ یہ سمجھے کہ ہمیں کوئی اختیار حاصل ہے، اللہ کا فیصلہ آ گیا ہمارا اختیار ختم ہو گیا، جو فیصلہ اللہ کا آ جائے اللہ کے رسول کا آ جائے، وہاں اب ہماری کوئی اتھارٹی نہیں، کوئی چوائس نہیں، جب مومن ہو مانتے ہو، ویسے چوائس ہے مومن بنو نہ بنو تمہاری مرضی ہے، فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر کرے، مومن ہو گئے تو اب اس کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے کسی حکم کے آ جانے کے بعد، جب تک حکم نہیں آیا اختلاف ہو سکتا ہے، جب حکم آ جائے تو اب کوئی اختیار نہیں رہا، ومن یعص اللہ ورسولہ، جو بات کہی ہے پازیٹیو انداز میں بھی نیگیٹو انداز میں بھی، ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا بعیدا، جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے تو وہ تو بہت گمراہی میں بہت دور چلا گیا، یہ آیت ویسے تو عام بھی ہے لیکن خاص پس منظر میں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ بھی تھا کہ وہ بھی آمادہ نہیں تھی دلی طور پر اور ان کے گھر والے بھی آمادہ نہیں تھے کہ حضرت زید سے ان کا نکاح ہو، لیکن یہ کہ جب انہیں معلوم ہوا کہ حضور کی منشا یہی ہے تو سب نے سر تسلیم خم کیا، تو یہ در حقیقت حضور کی رضا جوئی کے لیے یہ نکاح ہوا تھا، وہ اس تقور، لیکن جیسا کہ میں کل عرض کر چکا ہوں کہ وہ نبھی نہیں ان کی، حضرت زینب ان کو اس طرح سے ذہن قبول نہیں کر سکی، ایک عورت جب تک اپنے شوہر کو سرتاج نہ سمجھے تو ظاہر بات ہے کہ گھریلو زندگی جو ہے اس میں تو تبکریش ہی ہوگی، اس میں جو ہے دنگا فساد ہی رہے گا، اس حوالے سے وہ چونکہ ذہن قبول نہیں کر سکیں تو ان کے مابین وہ جس طریقے سے کہ مطلوب ہے جو معاشرت اچھی ہونی چاہیے وہ نہیں ہوئی، تو بار بار حضرت زید کہتے تھے حضور سے کہ میں میرا خیال ہے میں نکاح میں طلاق دے دوں، وہ اس تقور للذی علم اللہ علیہ، حضور کہتے تھے نہیں ایسا نہ کرو، دیکھو یہ میرے کہنے سے تو شادی ہوئی ہے، اب یہ کہ یہ طلاق کا داغ لگے گا تو اور ان کے لیے یہ دوہری بات ہو جائے گی، وہ اس تقور للذی علم اللہ علیہ ولم تعلم، جب آپ کہتے تھے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص سے جس پر آپ نے بھی انعام فرمایا اللہ نے بھی انعام فرمایا، حضرت زید کا ذکر ہے، امسک علیک زوجک، آپ کہتے تھے اپنی بیوی کو روکے رکھو اپنے پاس، مطلب یہ کہ طلاق وغیرہ کا خیال نہ کرو، واتقی اللہ اور اللہ سے ڈرتو ڈرو، وتخفی فی نفسک ما اللہ مبدی ہے، اور آپ اپنے جی میں وہ بات چھپا رہے تھے جو کہ اللہ ظاہر کرنا چاہتا تھا، یعنی آپ کے دل میں یہ تھا کہ اگر اس نے طلاق دی تو پھر لازماً مجھے ہی نکاح کرنا ہوگا، دل جوئی اس سے کم میں ہو نہیں سکتی، حضرت زینب کو جو دھکا لگے گا لیکن یہ بات اس سے جو ہے فتنہ کھڑا ہو جائے گا اسکینڈل بن جائے گا، تو اللہ تعالیٰ تو اس مسئلے کو کر لینا چاہتا تھا، وہ تخش الناس اور آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے، اللہ احق ان تخشاؤ، اللہ زیادہ حقدار ہے اس کا مستحق ہے اس کا کہ آپ اس سے ڈریں، فلما قضى زید منها وطرا، تو جب زید نے ان سے اپنا تعلق منقطع کر لیا، زوجنا کہا ہم نے نکاح کر دیا آپ کا ان سے، یعنی یہ حضرت زینب کہا کرتی تھی، پھر ازواج مطہرات میں ہوتا یہ جیسے کہ سوکریں تو تھیں آخر، تو وہ کہا کرتی تھی کہ میرا نکاح آسمان پر پہلے ہوا ہے بعد میں زمین پر ہوا ہے، مطلب کون کسی کی تم میں سے یہ حیثیت نہیں ہے کہ اس کا نکاح آسمان پر پہلے ہوا ہو بعد میں جو ہے زمین پر ہوا ہو، تو زوجنا کہا لکھا نہ یہ کون عدل مومنین، تاکہ نہ رہ جائے اہل ایمان کے معاملے اہل ایمان کے لیے حرج کوئی تنگی فی ازواج ادعیائہم اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں، منہ بولا بیٹا فوت ہو گیا بیوی ہے آپ شادی کر سکتے ہیں اسے، منہ بولا بیٹا ہے وہ کوئی وہ آپ کا سلمی بیٹا تو نہیں تھا،
اذا قضوا منهن وطرا, جبکہ وہ ان سے اپنا تعلق منقطع کر چکے ہو, یعنی طلاق دے دیے چاہے. وکان امر اللہ مفعولا, اور یہ اللہ کا معاملہ تھا, یہ تو ہونا ہی تھا, ہو کر رہنا تھا, یہ ہماری مشیت میں تھا. ما کان علی النبی من حرج فی ما فرض اللہ له, نبی کے لیے کوئی حرج نہیں ہے اس چیز میں جو اللہ نے اس کے لیے مقرر کر دی ہو, چاہے دنیا کچھ بھی کہتی رہے. سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل, اللہ کا یہی قانون رہا ہے, ضابطہ رہا ہے ان سب کے بارے میں بھی جو پہلے گزر چکے ہیں. وکان امر اللہ قدرًا مقدورا, اور یقیناً اللہ تعالیٰ کا فیصلہ جو ہوتا ہے وہ تو معین ہوتا ہے اور ہو کر رہنا ہوتا ہے. الذین یبلغون رسالات اللہ, وہ لوگ کہ جو اللہ کی رسالات اللہ کے پیغامات پہنچاتے ہیں لوگوں کو, ویخشونہ, اور اس سے ڈرتے ہیں, ولا یخشون احدا الا اللہ, اور نہیں ڈرتے اس کے سوا کسی سے, وکفا باللہ حسیبا, اور کافی ہے اللہ تعالیٰ حساب لینے کے لیے. وما کان محمد ابا احد من رجالکم, اور دیکھو محمد تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہے, یعنی یہ اللہ کی حکمت تھی, اگرچہ اللہ نے آپ کو اور اولاد نرینہ دی لیکن بچپن ہی میں اٹھا لیا, تو حضور کی بیٹیاں تو ہیں, بنات مطہرات ہیں, چار بیٹیاں ہیں آپ کی, لیکن کوئی مرد آپ کا بیٹا نہیں ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین, یعنی یہ کہ زید جو ہے وہ بیٹے نہیں تھے, یہ تو منہ بولے بیٹے بنا لیے تھے رواج کے مطابق, وہ بیٹے نہیں تھے. محمد تو کسی بھی مرد کے باپ نہیں ہے, ولیکن رسول اللہ و خاتم النبی, اللہ کے رسول ہیں اور نبیوں کی مہر ہے, یعنی اب یہ مہر لگ گئی, اب کوئی اور نبی نہیں آئے گا. لہذا کوئی غلط رواج اگر ہے تو اس کی اصلاح کا یہ آخری موقع ہے. اب اگر اب بھی اصلاح نہ ہوئی تو اب کوئی اور رسول کوئی نبی تو آنے والا نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے یہ اصلاح ہو سکے. لہذا اس معاملے میں تکمیل دین کا پہلو یہ سمجھیے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ آیت نازل تو بہت بعد میں ہوئی ہے, ہم پڑھا ہے بہت پہلے سورہ مائدہ میں, لیکن یہ کہ اس میں فرما لیا گیا کہ اس کام کے پیش نظر یہ معاملہ ہوا ہے. وقال اللہ بکل شیء علیما, یقینا اللہ تعالی ہر چیز کا علم رکھتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, اہل ایمان اللہ کا ذکر کیا کرو کثرت کے ساتھ. وسبحوہ بکرۃ واصیلا, اور اس کی تسبیح کیا کرو صبح و شام. ھو الذی یصلی علیکم وملائکتہ, اب یہ آیت بہت اہم ہے, اس کو نوٹ کیجئے کہ اہم بعض چیزوں میں چونکہ ایک خاص بات سب ایک متعلق ہو جاتی ہے کسی ایک شخص کے ساتھ, تو اس کو اگر عمومیت کا بھی رنگ موجود ہو تو اس کو نمایاں طور پر ذہن میں رکھنا چاہیے, ورنہ وہ خصوصیت جو ہے وہ پھر شرک کی راہیں کھول دیتی ہے. جیسے کہ حضرت مسیح علیہ السلام انجیل ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہے میرا اور تمہارا آسمانی باپ, میرا باپ تمہارا آسمانی باپ, کہیں پہ انہوں نے میرا باپ بھی کہہ دیا. لیکن یہ کہ جب پورے انجیل کے اندر میرا اور تمہارا آسمانی باپ, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو عام لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا اظہار ہے, کہ جیسے باپ اپنی اولاد کی پرورش کرتا ہے اللہ تعالیٰ سب کی پرورش کرتا ہے. لیکن اگر صرف حضرت مسیح نے صرف اپنے لیے کہا ہوتا تو پھر واقعتاً اس کا اشتباہ پیدا ہو سکتا تھا. اسی طرح یہ معاملہ جو ہے کہ اللہ تعالیٰ درود و سلام بھیجتا ہے, تو یہ صرف حضور پر نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تو ہر مومن کے لیے ہے. ھو الذی یصلی علیکم وملائکتہ, یہ تمام وہ ہے جو تم پر رحمتیں بھی اپنی نازل کرتا رہتا ہے, نہ صرف وہ خود بلکہ فرشتے بھی. اب ہم وہ آیت پر ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, عام تصور یہ بھی کہ بہت ہی خاص معاملہ شاید ہے, یہ معاملہ خاص نہیں ہے. جیسے اولیاء اللہ کو سمجھ لیا کہ شاید ان کے سر پر سیم ہوتے ہیں یا کوئی اور خاص قسم کی مخلوق ہوتی ہے, ہم نے سورہ یونس میں دیکھ لیا اولیاء اللہ کون ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون, خلاص جو ایمان لائے اور تقویٰ کے روش اختیار کرے وہ اللہ کے ولی ہیں, وہ اللہ کے دوست ہیں, وہ اللہ کے ساتھی ہیں. اسی طرح یہاں دیکھیے, هو الذی یصلی علیکم, اللہ تم پر رحمتیں نازل کرتا ہے, درود بھیجتا ہے, کر لیجیے ترجمہ کر لیجیے, وہ ملائکہ اس کے فرشتے بھی, لیخرجکم من الظلمات الی النور, تاکہ تمہیں نکالے اندھیروں سے روشنی کی طرف, وکان بالمؤمنین رحیما, اور یقیناً وہ اہل ایمان کے حق میں بہت ہی رحیم ہے. تحیتہم یوم یلقونہ سلام, جس دن کہ وہ اس سے ملاقات کریں گے تو ان کی دعا ہوگی سلام. وعد لهم اجرا کریما, اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تیار کیا ہوا ہے بہت باعزت اجر. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا, اے نبی ہم نے بھیجا ہے آپ کو. اب دیکھیے یہاں وہ رسالت اور نبوت کا ایک فرق واضح ہو رہا ہے, نبی سے خطاب ہو رہا ہے اور پھر فرما انا ارسلناک, نبوت گویا کہ پری کوالیفیکیشن ہے, پری کوالیفیکیشن پہلتی ہو تو اب کہیں بھیجا جائے گا, اس کو رسول اپوائنٹ کیا جائے گا. جیسے میں نے کہا تھا سی ایس پی کارڈر ہوا
پاس کر لیا ہے, اب سی ایس پی کارنر جو ہے وہ اس کو کہیں ڈی سی لگا دیا جائے, کہیں لگا دیا جائے, اس کے اپائنٹمنٹس چینج ہو سکتی ہیں, کارنر اس کا معین ہے کہ وہ سی ایس پی کارنر کا آدمی ہے بس. تو نبی اور بھیجا ہے ہم نے, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا, یہ پانچ الفاظ جو آئے ہیں یہ نبوت و رسالت کا بنیادی مقصد ہے. ہر نبی جو آیا ہے وہ شاہد بن کر آیا ہے, مبشر بن کر آیا ہے, نذیر بن کر آیا ہے, اللہ کی طرف دعوت دینے کے لیے آیا ہے, اور وہ ہر ایک اپنی جگہ پر ہدایت کا روشن چراغ ہے. اگرچہ اس اعتبار سے بھی حضور کی ایک بڑی امتیازی حیثیت ہے دائی ہونے میں, سراج منیرہ ہونے میں, اور بشیر اور نذیر ہونے میں, لیکن یہ ہے کہ سب نبی اس میں ان اوصاف میں وہ مشترک ہیں, یہ اوصاف قدرے مشترک ہیں سب میں. البتہ وہ جو آئے تین مرتبہ آئی, والذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلی, وہ کسی اور کے لیے نہیں آئی, ہم نے محمد کو بھیجا ہی اس لیے ہے دین حق اور الہدا دے کر کہ دین حق کو غالب کرے. یہ جدوجہد جو ہے جو خاص آپ کے لیے تھی, اس کا ذکر کسی اور نبی کے ساتھ نہیں, یہ الفاظ سب کے ساتھ ہیں. تو میری یہ کتاب ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت, میں نے اس پر گفتگو کی ہے, نبوت کا اور رسالت کا فرق, پھر یہ کہ نبوت کا بنیادی مقصد, رسالت کا تکمیلی مقصد کیا ہے محمد رسول اللہ کا, اور اس کو پھر آپ نے کس طرح سے پورا کیا. وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا, اور اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے. ولا تطع الکافرین والمنافقین ودع اذاهم, اور آپ ان کا اطاعت کے معنی یہاں پہ حکم ماننا نہ لیجئے, حکم تو حضور کے کوئی امکان ہی نہیں ہے کہ حکم مانگتے کسی منافق کا یا کافر کا. اصل میں عربی زبان میں یہ اطاعت کے معنی یہ بھی ہوتے ہیں کسی کی بات کو سن لینا کوئی دلی آبادگی کے ساتھ, توجہ کے ساتھ, آپ ان کی بات پر توجہ نہ دیں. ولا تطیع الکافرین والمنافقین ودع اذاهم, اور ان کی اذیتوں کو دور کرتے رہیے. وتوکل اللہ, اور اللہ پر توکل رکھیے. وکفا باللہ وکیلا, اور اللہ کافی ہے کارساز, کسی بات کا اندیشہ نہ رکھیے. اٹھیں گے اسکینڈل بھی اٹھیں گے, وہ آئے ہوئے بہت سے بڑے طوفان اٹھیں گے, لیکن پھر سب ختم ہو جائیں گے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن فما لكم علیهن من عدة تعتدونها, اہل ایمان اگر تم مؤمنات مؤمن خواتین سے نکاح کرو پھر تم انہیں طلاق دے دو اس سے پہلے کہ تمہاری ملاقات ہو, تو پھر تمہارے لیے کوئی عدت نہیں ہے کہ اس کی تم گنتی کرو. جب ملاقات ہی نہیں ہوئی تو عدت تو اس لیے ہوتی ہے کہ طلاق میں اگر عورت کو کوئی حمل ہے تو اس کا اظہار پوری طریقے سے ہو جائے, معلوم ہو جائے کہ یہ سابق شوہر کا بچہ ہے, یہ اس کی ولادت ہوئی ہے, ورنہ یہ کہ جب اسے آپ سے ملاقات ہی نہیں ہوئی ہے لہذا اب اس کی کوئی عدت نہیں ہے. اگر نکاح تو ہو گیا تھا لیکن وداعی سے پہلے, ملاقات سے پہلے اگر وہ طلاق دے دیتے ہو تو کوئی عدت نہیں ہے. فمتعهن وسرهن سراحا جمیلا, پھر انہیں کوئی دے دلا کر رخصت کرو خوبصورتی کے ساتھ. یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن, اب یہ حضور کی خاص طور پر جو ایک کیفیت ہے کہ آپ کے لیے وہ چار نکاح بیک وقت ہونے کی قید نہیں تھی. آپ کی آٹھ نو بیویاں بھی رہی ہیں تو شادیاں آپ نے کثرت سے کی ہیں, اور اس میں یہ ہے کہ آپ کا ایک خاص معاملہ تھا جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے رکھا, اور اس وقت کے معاشرے کے اعتبار سے اس میں بہت برکات تھی. پرانے زمانے میں یہ شادیاں ذریعہ بنتی تھیں قبائل کے آپس میں, وہ جو ہے ایک مفاہمت کا, ان کے اندر خیر سگالی کی جذبات پیدا ہونے کا. تو جتنی عظیم پوزیشن آپ کو اب عرب میں ملنے والی تھی اس کے لیے زیادہ سے زیادہ قبائل سے اور زیادہ سے زیادہ اونچے گھرانوں کے ساتھ آپ کا اگر یہ سحری رشتہ جس کو کہتے ہیں دامادی کا رشتہ اگر آپ کا ہو جاتا تو اس کا مطلب یہ تھا کہ اس سے اس مشن کو تقویت حاصل ہوتی کہ جو آپ کے سپرد کیا گیا تھا. اے نبی, ہم نے حلال ٹھہرا دی ہے آپ کے لیے آپ کی وہ بیویاں جنہیں آپ نے ان کے مہر ادا کر دیے ہیں. وما ملکت یمینک, اور مزید ان کے وہ کہ جو آپ کے داہنے ہاتھ کی ملکیت ہے یعنی لونیاں کنیزیں ہیں. مما افاء اللہ علیک, اور وہ بھی اس میں ایسے بھی ہیں, ایک تو کنیزیں وہ ہوتی تھی کہ جو میدان جنگ میں غنیمت کے نتیجے میں قیدی بنتی تھی کنیزیں, اور ایک یہ جو فے میں اللہ نے آپ کو دے دی ہیں, جیسے کہ حضرت ماریہ قبطیہ جو ہے مقوقس شاہ مصر کے نام جب آپ نے خط لکھا تھا تو اس وقت جو ہے اس نے آپ کا احترام کرتے ہوئے ایک خچر بھیجا تھا, ہوئی دلدل مشہور ہے وہ بہت اعلیٰ نسل کا, اور ساتھ ہی یہ کہ دو کنیزیں بھیجی تھیں تو ان میں سے ایک کو آپ نے اپنے پاس رکھا تھا. وہ بناتے امے کا, اور آپ کی چچا زاد بیٹیاں, وہ بہنیں, وہ بناتے اماتے کا, اور آپ کی پھوپھی زاد بہنیں, وہ بناتے خالے کا, اور آپ کے مامو زاد بہنیں, وہ بناتے خالاتے کا, اور آپ کی خالہ زاد بہنیں, اللہ کی حاضر نماک,
جو آپ کے ساتھ ہجرت کر چکی ہیں. وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ اِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ أَنْ يَسْتَنْكِحَهَا, اور اگر کوئی عورت مومنہ مسلمان عورت وہ اپنا نفس وہب ہبا کرنا چاہے بغیر مہر کے بھی, وہ حضور کی ازدواج میں آنا چاہتی ہے, حضور سے تعلق قائم کرنا چاہتی ہے, اگر نبی بھی اس بات کے لیے آمادہ ہو. وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً اِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ اِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ أَنْ يَسْتَنْكِحَهَا خالصتاً لک من دون المؤمنین, یہ خالصتاً آپ کے لیے ہے رعایات باقی مسلمانوں کے علاوہ. یہ عام قانون نہیں ہے, یہ آپ کی امتیازی کیفیت ہے, آپ کے لیے خصوصی حیثیت ہے. قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم, ہمیں خوب معلوم ہے کہ ہم نے عام مسلمانوں کے لیے ان کی بیویوں کے ذمن میں کیا قاعدے کیا قوانین بیان کیے ہیں. وما ملکت ایمانہم, اور جو کچھ ان کی کنیزیں ہیں ان کے بارے میں. لِكَيْلَا يَكُونَ عَلَيْكَ حَرَجٌ, آپ کے لیے یہ خاص معاملہ ہم نے اس لیے کیا تاکہ آپ پر کوئی تنگی نہ ہو, آپ کو اپنے اس مشن کی تکمیل میں اس سے جو ہے مدد ملے اور اس سے اس کے لیے کشادگی پیدا ہو. وَقَالَ اللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ, اللہ غفور و رحیم ہے. تُرْجِي مَن تَشَاءُ مِنْهُنَّ وَتُؤْوِي إِلَيْهِ مَن تَشَاءُ, پھر یہ کہ ان میں سے جس کو آپ چاہے ذرا اپنے سے دور کر دیں, یعنی اگر کچھ عرصے کے لیے ان سے تعلق نہ بھی رکھے تو کوئی حرج نہیں, وہ آپ کی زوجیت میں رہے گی اگرچہ آپ کا ان کے ساتھ قرب نہ ہو, اور جسے چاہے اپنے قریب کر لیں, اپنے پاس لے آئیں, جس کی طرف زیادہ التفات ہو اس کا بھی آپ کو اختیار ہے. ومن ابتغیت ممن عزلت فلا جناح علیک, اور جس کو آپ نے کہیں پہلے ذرا دور کر دیا تھا پھر آپ اسے اپنے قریب لانا چاہیں دوبارہ, اس میں بھی آپ پر کوئی تنگی نہیں, کوئی گناہ کی بات نہیں. ذالک ادنا التقر عینہن, یہ اس لیے ہے کہ ان کی بھی آنکھیں ٹھنڈی رہیں, ولا یحزن, اور وہ حزن سے دوچار نہ ہو. ویرضین بما آتیتہن کلہن, اور وہ سب کی سب راضی رہیں آپ کے سلوک سے جو کچھ آپ انہیں دیں اس سے, یہ ہے اصل مقصود. اس یہ نوٹ کر لیجئے کہ اگرچہ حضور کو اختیار دیا گیا تھا کہ وہ عدل کا وہ قانون جو ہے خاص, ایک تو یہ کہ کثرت ازدواج میں بھی وہ چار کی حد نہیں, پھر ان کے مابین عدل کے ضمن میں بھی آپ پر پابندی نہیں, لیکن آپ نے ساری عمر اس رعایت سے فائدہ نہیں اٹھایا, اور آپ نے جو چیزیں بھی گنتی میں آ سکتی ہیں شمار میں آ سکتی ہیں انہیں کامل مساوات رکھی اپنی ازواج میں. وقت ہے تو وقت بھی حساب سے تقسیم ہوگا سب کے مابین, رات کی باری آپ کی رہتی تھی اسی کے مطابق شباشی ہوتی تھی, اور دن میں یہ ہے کہ صرف عصر سے مغرب تک کا ایک وقت آپ نے رکھا ہوا تھا اس کام کے لیے کہ آپ ایک چکر لگا لیتے ہیں تمام ازواج مطہرات کے, پانچ پانچ سات سات منٹ جو ہے, تاکہ ڈیلی ایک ملاقات ہو جائے, پھر یہ کہ جس کے یہاں شباشی ہے وہ تو وہاں رہنا ہے رات کو. آپ نے ان تمام چیزوں میں, اسی طرح نان نفقے میں برابری, اسی لیے آپ اللہ سے دعا کرتے تھے, اللہم ھذا قسمی فیما املک فلا تلمنی فیما تملک ولا املک, اے اللہ یہ جو میرے اختیار میں میں نے اس کے اندر تو تقسیم کر دی ہے بالکل عادلانہ, تو مجھے الزام نہ دیجیے اس چیز کے بارے میں کہ جو تیرے اختیار میں میرے اختیار میں نہیں, میرے دل کا رجحان کسی کی طرف ہے تو میرا دل تو تیرے ہاتھ میں ہے, اس کے لیے مجھے ملامت نہ کیجو. واللہ یعلم ما فی قلوبکم, اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے. وقال اللہ علیم الحلیم, یقینا اللہ علیم اور حلیم ہے. لا یحل لک النساء من بعد, اب اس کے بعد یہ کہ فل سٹاپ لگا دیا گیا, اب اس وقت کے بعد اب آپ کے لیے کوئی عورت جو ہے اس سے نکاح کرنا اب آپ کے لیے اجازت نہیں ہے, اجازت ختم ہو گئی. غزوہ احزاب کے فوراً بعد یہ صورت بھی ہو گئی تھی کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا, گویا کہ اسی سال میں تو معاملہ ہو گیا, اگلے سال سمجھئے کہ ہو گیا, تو وہ جو ایک تکمیل مشن کا معاملہ تھا وہ اس درجے تک پہنچ گیا تھا کہ اب اس رعایت کے معاملے میں مزید جو ہے اس کی ایکسٹینشن نہیں ہوئی, توسیع نہیں ہوئی. لا یحل لک النساء من بعد ولا تبدل بهن من ازواج, یہ بھی نہیں کہ فرض کیجیے اس وقت آپ کے نکاح میں آٹھ بیویاں ہیں تو آپ کسی کو طلاق دے کر کوئی اور کرنا چاہے, فرض کیجیے کسی اور کی طرف آپ کا بیلان ہو گیا, اس کی بھی اجازت نہیں. ولو آجبہ کا حسن ہننا, اب یہاں دیکھیے قرآن مجید نے خاصی اڑیا سی یعنی جو سمجھیے عبارت استعمال کی, خواہ ان کا حسن آپ کی نگاہوں میں کھب جائے, آپ یعنی کسی خاتون کی طرف آپ کا بیلان تبھی بل بنائے تبھی بشری ہو بھی جائے تب بھی نہیں, اجازت نہیں ہے. ولو آجبہ کا حسن ہننا, اس معاملے میں قرآن مجید جو ہے بالکل دو ٹوک بات کرتا ہے صاف صاف, کوئی بلمبا سازی نہیں, جیسے کہ سورہ آل عمران میں ہم نے پڑھا تھا حب للناس حب الشہوات زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ, نمبر ایک پر نساء کو لائے ہیں وہاں,
سب سے بڑھ کر رغبت جو ہوتی ہے وہ مردوں کے لیے، ظاہر بات ہے کہ خواتین کے لیے ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے نظام بنایا، وہ خوب جانتا ہے، خود اس کا اقرار کر رہا ہے، خود اعلان کر رہا ہے. تو یہاں بھی یہ ہے کہ لو آجرا کا حسن ہننا، اگرچہ ان کا حسن آپ کو اچھا لگے لیکن اب آپ کو اجازت نہیں. اللہ ما ملکت یمین، ہاں جو آپ کی کنیزیں ہیں وہ اس سے مستثنا ہے. وکان اللہ علی کل شیء رقیبا، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر نگران ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم. اب دیکھیے یہاں پر اس کی مثال آ گئی، اہل ایمان نبی کی گھروں میں داخل نہ ہوا کرو، الا ان یؤذن لکم، مگر یہ کہ تمہیں اس کی اجازت دی جائے. سورہ نور میں ہم پڑھا استیذان، سب لوگ یہ اذن لیں، پہلے طریقے سے سلام کریں، اجازت ملے تو گھر میں داخل ہو ورنہ نہ ہو، اور اگر کہہ دیا جائے لوٹ جاؤ تو لوٹ جائیں. پھر یہ کہ خاص اوقات میں بچے بھی اذن لیے بغیر داخل نہ ہو، تمہارے جو کنیزے ہیں وہ بھی داخل نہ ہو. وہ سارا تفصیلی حکم بعد میں وہاں آیا ہے، لیکن یہاں آغاز کس سے کیا؟ نبی کے گھر سے. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم، جب تک اذن نہ ہو نبی کے گھر میں داخل نہ ہونا. الا طعام غیر ناظرین الیہ، اگر کہیں کھانے کے لیے بلایا جائے، نبی کے یہاں کھانے کا اہتمام ہو رہا ہے، بلایا ہے صحابہ کو، تو یہ کہ یہ نہیں کہ پہلے ہی سے پہنچ جاؤ کہ انتظار میں ہو کہ اب کھانا کب تیار ہو، بیٹھے نہیں پہ دھرنا مار کر. ولیکن اذا دعی تم فادخلوا، بلکہ جب بلایا جائے کہ اب کھانا تیار ہے تشریف لے آئیے، تو جائیے داخل ہو جائیے. فاذا طعمتم فانتشروا، جب کھانا کھا لے تو منتشر ہو جائیں. ولا مستانسین الحدیث، اور پھر وہاں پر دھرنا مار کر نہ بیٹھ رہا ہو کہ اب حضور کی باتیں سنیں گے اور ہمارے علم میں اضافہ ہوگا. تو یہ چیزیں جو ہے یہ فرمایا، ان ذالکم کان یؤذی النبی، یہ چیزیں نبی کو ایزا کے باعث بن رہی تھی، تکلیف ان کو ہو رہی تھی. اس طرح گھروں کے اندر بے حد چلے آ رہے ہیں، تو پرائیویسی جو ہوتی گھر کا جو معاملہ ہے اس میں پرائیویسی جو ہے اس کی بڑی اہم شے ہے. اس حوالے سے وہ جو اصلاح ہو رہی ہے سماجی اصلاح، اس کے اندر اس کو زور دیا گیا جس پر تفصیل ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نور میں. ان ذالکم کان یؤذی النبی، ان چیزوں سے نبی کو ایذا پہنچ رہی تھی. فیستحیی منکم، وہ تو تم سے حیا کرتا ہے، وہ تم سے کہہ نہیں سکتا. واللہ لا یستحیی من الحق، اللہ کو حق کے کہنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ. اب یہاں وہ حجاب کا لفظ آ گیا ہے، جو کہ عرب کے معاشرے میں سرے سے غیر معروف شے تھی، وہ جانتے نہیں تھے حجاب کہتے کس بلا کو. یہاں فرمایا جب تمہیں نبی کی بیویوں سے کوئی شے مانگنی ہو، وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا، کوئی شے، فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ، تو پردے کے پیچھے سے مانگو. اب یہ سمجھ لینا کہ اس نے نبی کی بیویوں کے لیے خاص ہے، یہ ہے سب سے بڑی حماقت، اس لیے کہ نیت خراب ہے. یہ وہ چیز ہے جس نے ہمارے معاشرے میں پورا ایک رنگ پیدا کیا ہے کہ مخلوط معاشرت نہیں ہے. گھر بنتے تھے مسلمانوں کے تو اس طور کے بنتے تھے کہ یہ مردانہ حصہ ہے، یہ زنانہ حصہ ہے. باہر مردانہ حصہ ہے، پھر ڈیوڑی آئے گی، پھر ڈیوڑی کے بعد زنانہ حصہ آئے گا. سب لوگ آئیں گے، باہر ٹھہریں گے، سوائے محرم جو ہے ان کے کوئی اندر نہیں جائے گا. عورتیں جائیں گی یا محرم جائیں گے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. یہ ہماری معاشرت ہے، اور یہ ایک دو برس نہیں بلکہ یوں سمجھیے کہ کم سے کم 1000 یا 1200 برس تک تو مسلسل یہ معاشرت قائم رہی ہے. اب آ کر توڑ پھوڑ ہوا ہے، مکان جو ہمارے بنتے تھے جس طرح کے، اور یہاں ہندو معاشرت کو بھی ہم نے اسی رنگ میں رنگ دیا تھا، ہندوؤں نے بھی پھر اسی طرح کے مکان بنانے شروع کر دیے تھے. اب جو مکان بنتا ہے ادھر بھی آپ نے سین چھوڑ دیا، ادھر بھی سین چھوڑ دیا، اندر درمیان میں جو ہے وہ کنسٹرکشن ہے، لہٰذا یہ سامنے سے بھی پیچھے سے بھی کھلا ہے گھر، اور ذرا نکلی ہے باہر تو پچھلے گھر والے کی نگاہ میں ہے. وہ پردے کا یہاں کوئی امکان ہے ہی نہیں. اس جو کنسٹرکشن ویسٹرن بنی ہے اب عام ہو چکی ہے، وہ کہ جو چار دیواری کا ایک کانسیپٹ ہوتا تھا وہ ہے کیا؟ چار دیواری آج تو باؤنڈری وال ہے، اس کو چار دیواری اس معنی میں کہہ نہیں سکتے. اس کے اندر تو یہ ہے کہ اتنی اونچی ہوتی ہے کہ پھلان پہ جب چاہے کوئی شخص داخل ہو جائے. پہلے کے گھر کا معاملہ کیا تھا وہ یہ حجاب کا معاملہ جو ہے یہاں سے شروع ہوا. ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن، یہی زیادہ پاکیزہ بات ہے تمہارے دلوں کے لیے بھی اور ان کے دلوں کے لیے بھی. پھر میں عرض کرتا ہوں قرآن مجید بالکل کھول کر بات کرتا ہے. اب فرائیڈ کو ایک طرف مانتے ہیں کہ وہ علم نفسیات کا بابا آدم ہے، جدید نفسیات کا، اس نے اگر یہ کہا ہے کہ جنس جو ہے وہ سب سے بڑا جذبہ محرکہ ہے انسان کے اندر، تو ٹھیک ہے اس نے غلط کہا ہے، سب سے بڑا وہ نہیں ہے، لیکن ہے بہت بڑا، اس میں کوئی شک نہیں کہ جنس کا معاملہ جو ہے انسانی زندگی کے اندر یہ اس کے محرکات عمل میں سے بہت بڑا محرک عمل ہے. اس لیے یہاں یہ کہا جائے تمہارے دلوں کے لیے بھی پاکیزہ یہ ہے کہ ان کے چہروں پر تمہاری نگاہ نہ پڑے، اور ان کے دلوں کے لیے بھی پاکیزہ یہ ہے کہ تمہارے چہروں پر ان کی نگاہ نہ پڑے. اگر پردے کے بغیر آمنے سامنے ہو کے بات کرو گے تو نگاہ پڑے گی. اینڈ فیس از دی انڈیکس آف مائنڈ،
پورا جو ہے انسان کی شخصیت جو ہے سب سے زیادہ تو ذہانت اگر کسی خاتون میں ہے یا کسی مرد میں ہے تو سب سے بڑھ کر تو اس کے چہرے کے اوپر اس کی نگاہوں کے اندر ہوگی. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کو قرآن مجید جو ہے اس میں کوئی یہ کوئی اس طرح کی نہیں ہے کہ منسنگ آف دی ورڈز ہو, بلکہ کھل کر بات کر رہا ہے. اور ازواج مطہرات کو بھی یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ کوئی آسمان سے اتری ہوئی کوئی علیحدہ مخلوق ہے, آخر تم میں سے ہی ہیں, یہی کی خواتین ہیں. اللہ نے انہیں درجہ دے دیا, ازواج مطہرات کا مقام دے دیا, اس حیثیت سے ان کی ایک جو امتیازی حیثیت ہے معین ہو گئی ہے. لیکن بہرحال وہ جو انسانی کمزوریاں ہیں وہ تو ان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں. ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن وما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ابدا. اور تمہارے لیے اب یہ روا نہیں ہے کہ تم ایذا پہنچاؤ رسول کو. اصل میں اس معاشرے میں جو خاص طور پر منافقین کا معاملہ چل رہا تھا, بڑے بڑے سکینڈل اٹھ سکتے تھے اسی چیز پر. کوئی شخص ذرا سا بھی مشہور کر دیتا کہ کسی زوجہ محترمہ کا نام لے کر کہ اس کا تو کچھ التفات ہے میری طرف, کیا قیامت ہوتی نبی کی بیوی کے بارے میں. بہت زیادہ التفات کی ضرورت تھی. اور تمہارے لیے روا نہیں ہے کہ تم رسول کو ایذا پہنچاؤ, ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ, اور نہ یہ جائز ہے کہ اس کے بعد تم اس کی بیویوں میں سے کسی سے نکاح کرو, اس لیے کہ وہ تو امہات المومنین ہیں, اب ان کے ساتھ نکاح کسی بد کا ہو ہی نہیں سکتا. ان ذالکم کان عند اللہ عظیما, یقیناً یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی شے ہے. ان تبدوا شیئا او تخفوه فان اللہ کان بکل شیء علیما, تم چاہے کسی چیز کو ظاہر کرو چاہے چھپاؤ, اللہ ہر شے سے واقف ہے. اب یہاں وہ آیت آ رہی ہے کہ جو ایکسٹینڈڈ فارم میں سورہ نساء میں آ چکی ہے, سورہ نوح میں. یہاں ابتدائی خاکہ ہے اس کا, وہی کہ محرم کون ہے کہ جو گھر کے اندر جا سکتے ہیں, جو ڈیوڑی سے ادھر نہیں رہیں گے بلکہ اندر بھی جا سکیں گے, محرمات کی فہرست. لا جناح علیہن فی آبائہن, کوئی حد نہیں ہے ان پر کہ ان کے باپ آئیں ان کے پاس, ولا ابنائہن, نہ ان کی بیٹے ان کے پاس آئیں, ولا اخوانہن, نہ ان کے بھائی, ولا ابناء اخوانہن, نہ ان کے بھتیجے, ولا ابناء اخواتہن, نہ ان کے بھانجے, ولا نسائہن, اور نہ ان کی عورتیں, جان پہچان کی شریف عورتیں, ولا ما ملکت ایمانہن, نہ ہی ان کی جو کنیزیں ہیں لونیے ہیں وہ. یعنی یہ رشتے دیے گئے یہاں پر کہ ان کے ساتھ جو ہے آزادانہ اختلاط ہو سکتا ہے, گھر میں وہ جا سکتے ہیں محرم کی حیثیت سے. اور یہاں جو چہرے کا پردہ حجاب سے گویا کہ مستثنا ہے, لفظ حجاب جو ہے وہ در حقیقت پریزائڈ اوور کر رہا ہے اس پوری بحث کے. تو یہ لیکن پھر بعد میں جو ہم نے سورہ نور میں دیکھا تو وہ اس سے بہت بڑی طویل فہرست ہے, اور جو بھی آ سکتے تھے ان کو کھپا لیا گیا ہے. لیکن اس کے بعد بھی جو شخص یہ سمجھے کہ کسی اور رشتے کے بارے میں جو چاہوں کروں, اس کے پھر ایمان پہ مجھے شک ہے, تب قرآن پر ایمان نہیں ہے اس کا. اتنی لمبی فہرست کس لیے دی اللہ نے؟ یہ اللہ کا کلام ہے, یہ کوئی ایسا تو نہیں کسی شاعر کی شاعری ہے یا کسی اور افسانہ نویس کا افسانہ ہے, اللہ کا کلام ہے, کوئی حرف بغیر ضرورت کے نہیں آیا. اتنی لمبی فہرست آپ کو دے دی ہے تو کس لیے دی ہے؟ اگر اس کے ماورا بھی کچھ ہے تو پھر بے معنی ہے وہ شے. لہذا یہ چیز جس کا ابتدائی نیوکلیس یہ ہے اور جس کی انتہائی شکل سورہ نور کی وہ آیت ہے, اس سے آگے کا معاملہ کرنا جو ہے وہ در حقیقت حدود شریعت سے تجاوز ہے. ہاں فتح نہیں ہے, غور نہیں کیا, سوچا نہیں, معاشرے کی ایک عام روش ہے, چل رہی ہے, داماد کھلے گھروں میں آ رہے ہیں, سالیوں سے کوئی پردہ نہیں ہے, اور بہنوئیوں سے کوئی پردہ نہیں ہے, بھابھیوں سے کوئی پردہ نہیں ہے. یہ جو معاشرے, یہ اسلامی معاشرت نہیں ہے, یہ ہندوانہ معاشرت ہے یا مغرب کی معاشرت ہے جو آ گئی ہے. اسلام نے یہاں کھلے کھلے احکام دے دیے. وَتَّقِينَ اللَّهَ, اللہ کا تقوی اختیار کرو, ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا, یقیناً اللہ تعالی ہر چیز پر گواہ ہے اور نگران ہے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی, اب دیکھیے وہ آیت آ گئی, یقیناً فرشتے بھی اور اللہ بھی درود بھیجتے ہیں, رحمت بھیجتے ہیں نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم. ظاہر بات ہے عام اہل ایمان پر درود بھیجتے ہیں اور رحمت بھیجتے ہیں, تو حضور پر تو کروڑوں گنا زیادہ جو ہے اپنی اس نوعیت کے اعتبار سے. لیکن وہ کوالیٹیٹیو نہیں ہے, کوانٹیٹیو فرق ہو رہا ہے. جو ہو رہا ہے کوالیٹیٹیو عام ہے, عام اہل ایمان کے لیے. عام اہل ایمان اللہ کے ولی ہیں, عام اہل ایمان ہیں جن پر کہ اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرماتا ہے, سوائے منافقین کے, سوائے ان کے کہ جو ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کا دھیان ہی نہ دیتے. ظاہر بات ہے کہ ان کا معاملہ نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما, اہل ایمان تم بھی ان پر درود بھیجو, رحمت بھیجو, اور ان کو سلام کرو جیسے کہ سلام کرنے کا حق ہے. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, یقیناً وہ لوگ جو ایذا پہنچاتے ہیں اللہ کو اور اس کے رسول کو, گویا کہ اللہ کے رسول کی ایذا جو ہے اللہ کو ایذا پہنچانا ہوا. لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, اللہ نے لعنت کر دی ان پر دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, وعد لہم عذاب مہینہ, ان کے لیے بڑی احانت آمیز جو ہے عذاب تیار کر رکھا ہے.
والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر بکتصبف فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا، اور جو لوگ تہمت لگاتے ہیں مومن مردوں اور مومن عورتوں پر بغیر اس کے کہ انہوں نے کوئی گناہ کمایا ہو، تو انہوں نے تو بہت بڑا بہتان اور بہت بڑا گناہ کا بوجھ اپنے سر پر اٹھا لیا ہے۔ یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک، اب وہ آیت آ گئی ہے، اب اے نبی کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے اور اپنی بیٹیوں سے، ونساء المؤمنین، یہ ایکسٹینشن ہو رہی ہے اب، یہ سارے احکام جو آ رہے ہیں در حقیقت یہ ہے تو اسی لیے کہ نبی کی بیویوں کو، ازواج مطہرات کو اور امہات المؤمنین کو پہلے اس کے اوپر عمل کر کے وہ دکھائیں اور پھر اسی کے اوپر مسلمان معاشرہ جو ہے پابندی کرے۔ کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے اور بیٹیوں سے اور مسلمانوں کی بیویوں سے عورتوں سے، یدنین علیہن من جلابیبہن، جب وہ باہر نکلے تو اپنی اس بڑی چادر کا کچھ حصہ لٹکا لیا کرے اپنے چہروں کے سامنے۔ وہ چادر تو پہلے سے موجود تھی، جیسے سورہ نور میں ہم نے دیکھا خمار تو پہلے سے تھا، ولیدنمن بخمرہن علی جیوبہن، وہ اپنی ان اوڑھنیوں کے بکل اپنے سینوں پر بھی مار لیا کرے، اضافی حکم یہ ہوا، خمار موجود تھا، جلباب موجود تھا، بڑی چادر مردوں عورتوں کے سب کے لباس کا جز تھی، عورت نکلتی تھی لپیٹتی تھی اپنے باقی جسے کو لیکن چہرے کو نہیں، وہ چہرے کا حکم آ گیا۔ ذالک ادنا الیعرفنا، یہ بہتر ہے اور قریب تر ہے اس کی کہ ان کو پہچان لیا جائے کہ یہ شریف مسلمان گھرانے کی خواتین ہیں، فلا یزین، انہیں ایذا نہ پہنچائی جائے۔ اس لیے کہ معاشرے کے اندر ابھی بڑے گھٹیا طبقات بھی تھے، ہم ابھی پڑھ چکے ہیں سورہ نور میں، اپنی قلیزوں بالیوں سے وہ پیشہ بھی کراتے تھے، تو اب لوگ کہتے تھے کہ صاحب ہم نے سمجھا تھا ایسی کوئی چھوکری ہوگی، ہم نے اس لیے چھیڑ دیا، اب ہمیں کیا پتا تھا کہ یہ کسی شریف گھرانے کی عورت ہے۔ تو فرمایا یہ اصل میں یہ اس سے تمہارا امتیاز قائم ہو جائے گا، تمہارا تشخص قائم ہو جائے گا، آئیڈینٹیفیکیشن ہو جائے گی، پھر تمہیں کوئی ایذا نہیں پہنچائے گا۔ وقال اللہ غفور الرحیم، اللہ تعالیٰ تو بہت غفور الرحیم ہے۔ لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض، باز نہ آئے یہ منافق اور وہ کہ جن کے دلوں میں روگ ہے، والمرجفون فی المدینۃ، اور مدینے میں سنسنی پھیلانے والے، یہ جیسے آج کی ہماری جو وہ ہے جس کو کہتے ہیں کہ یلو جو جرنلزم ہے، سنسنی پھیلانا، کوئی ایسی خبریں جس سے پھر وہ اخبار بکے، تو یہ لوگ کرتے تھے، خبریں ایسی اڑاتے رہتے تھے جس سے کہ معاشرے کے اندر جو ہے ایک ہلچل پیدا ہو جائے۔ تو اب فرمایا کہ اگر یہ منافق اور یہ لوگ کہ جن کے دلوں میں روگ ہے، جو سنسنی خیز خبریں پھیلاتے رہتے ہیں الٹی سیدھی، للوڑیل نہ اگر یہ بعد نہ آئے تو ہم آپ کو لگا دیں گے ان کے پیچھے، للوڑیل نہ کبھی، یعنی آپ کو ہم حکم دے دیں گے کہ ان کے خلاف آپ کو اقدام کریں۔ ثم لا یجاورونک فیہا الا قلیلا، پھر وہ نہیں رہ سکیں گے آپ کے پڑوس میں اس مدینے میں مگر تھوڑا سا، یعنی سب کو یہاں سے نکال باہر کریں گے، لیکن یہ کام کیا نہیں گیا پوری حضور کی سیرت میں کوئی ایسا اقدام عمومی کہ ان کے اوپر قتال کیا گیا ہو، ان کے اور یہ ایسا ہوا نہیں، سوائے وہ اقدامات جو ہم پڑھ چکے ہیں جو سورۃ توبہ میں آئے تھے کہ ان کے قبر پر اب کھڑے نہ ہوں اور ان کی نماز جنازہ اپنا پڑھیں، وہ ایک اڈا جو انہوں نے اپنا بنایا تھا مسجد ازرار کے نام سے اسے گرا دیا گیا، کچھ لوگوں کے نام لے لے کر بھی بعض روایات میں آتا ہے حضور نے کہہ دیا فلاں فلاں ابن فلاں کھڑے ہو جاؤ ہماری محفل سے نکل جاؤ، تو اس سے بھی نمایاں کر دیا کہ یہ منافقین ہیں، لیکن منافقین کے خلاف کوئی خاص ایکسپیڈیشن، کوئی خاص مہم یہ نہیں کی گئی۔ اور یہاں بھی دھمکی کا انداز ہے اللہ کا کہ اگر یہ بار نہ آئے تو پھر ہم لَلُنِّيَنَّكَ بِهِمْ، ہے نبی ہم آپ کو پھر آپ کو اکسا دیں گے ان کے خلاف، یعنی آپ کو اجازت دے دیں گے کہ آپ ان پر حملہ آور ہو۔ ثم لا یجاورون فیہا الا قلیلا، ملعونین، یہ بھٹکارے ہوئے ہیں، لعنت زدہ ہیں، اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا، جہاں بھی یہ پائے جائے، جہاں ملے پکڑا جائے اور ان کو قتل کیا جائے جیسے کہ قتل کیا جاتا ہے، یہ بھی حکم کے انداز میں نہیں ہے بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کے غضب کے اظہار کے لیے ہے۔ سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل، اللہ کی سنت ہے ان لوگوں کے ذمن میں کہ جو پہلے ہو چکے ہیں، ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اور تم نہیں پاؤ گے اللہ کی سنت میں کوئی تبدیلی۔ یسألک الناس عن الساعة، اے نبی آپ سے لوگ پوچھ رہے ہیں قیامت کے بارے میں، قل علمها انما علمها عند اللہ، کہہ دیجئے اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے، وما یدریک لعل الساعة تکون قریبا، اور تمہیں کیا پتا شاید کہ وہ قیامت قریب آ چکی ہو۔ ان اللہ لعن الکافرین وعد لهم سعیرا، اللہ تعالیٰ نے کافروں پر لعنت کر دی ہے، ان کے لیے دوزخ کو تیار کر رکھا ہے، خالدین فیہا ابدا، وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ، لا یجدون ولیا ولا نصیرا، نہیں پائیں گے اپنے لیے کوئی ولی، کوئی پشت پناہ، کوئی مددگار، حمایت نہ مددگار۔ یوم تقلب وجوہم فی النار، جس دن کے ان کے چہرے الٹ پلٹ کیے جائیں گے آگ میں جیسے سیکا جاتا ہے کباب کو، یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا رسولا، سوچ کہیں گے ہاش کاش کہ ہم نے اللہ اس کے رسول کی اطاعت کی ہوتی، وقالوا، اور وہ کہیں گے ربنا انا اطعنا سادتنا وکبرانا، اے اللہ ہم تو اپنے جو سردار تھے اور ہمارے چودھری جو تھے
اپنے سرداروں اور اپنے بڑے لوگوں کی باتیں ہم مانتے رہے، انہی کے نقش قدم پر چلتے رہے، فضلوا السبیل، انہوں نے ہمیں راستے سے گمراہ کر دیا۔ ربنا آتہم ضعفین من العذاب، اے اللہ ان کو دگنا عذاب دے، ولعنہم لعنا کبیرا، ان پر لعنت کر بہت بڑی لعنت۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ بما قالوا، اے اہل ایمان ان لوگوں کے مانو نہ ہو جاؤ جنہوں نے موسیٰ کو اذیت پہنچائی تھی کہ اللہ نے ان کو بری کر دیا اس چیز سے کہ جو وہ کہتے تھے۔ ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے کیونکہ صحیحین میں موجود ہے اس لیے میں آپ تذکرہ کر رہا ہوں کہ حضرت موسیٰ پر بھی، جیسے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بہت شدت سے غلبہ تھا حیا کا، تو ان میں بھی حیا بہت تھی۔ وہاں عام معاشرے میں ننگے ہو کے نہانے کا معاملہ جو تھا وہ عام تھا ان کے ہاں، دریا میں سب گئے کپڑے اتارے چھلانگ ماری، جیسے مغرب کا اس وقت کا نظام ہے۔ لیکن یہ کہ حضرت موسیٰ جو ہے لیے دیے رہتے تھے اور اڑیا نہیں ہوتے تھے، بہت غسل کرتے تھے تو کہیں بہت چھپ کر کرتے تھے، لیکن مشہور یہ کر دیا ان کا کوئی جسمانی عیب ہے معلوم ہوتا ہے جو جس کی وجہ سے یہ سارا جو ہے سطر وغیرہ کا معاملہ کرتے ہیں۔ تو وہاں وہ واقعہ آتا ہے کہ آپ کسی جگہ پر گئے ہیں اور دیکھ کر کے کوئی آس پاس نہیں، آپ نے کپڑے اتارے ہیں اور نہانے کے لیے اترے ہیں، وہ پتھر کپڑے لے کے چل پڑا۔ اب یہ پیچھے چلے ہیں، یا حجر الصوفی، یا حجر الصوفی کدھر جا رہا پتھر میرے کپڑے لے کر، اور وہ پھر ایک طرح سے کچھ ایسے لوگوں تک پہنچنا ہو گیا جنہوں نے حضرت موسیٰ کو دیکھ لیا، انہوں نے پھر بعد میں کہہ دیا کہ کوئی عیب نہیں ہے، کوئی نقص نہیں ہے۔ واللہ عالم، لیکن چونکہ صحیح ہے ان کی روایت اس لیے میں نے آپ کو سنا دی، لیکن یہ ضرور معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہے کچھ ذاتی ہی معاملہ، اس لیے کہ وہ جو غصہ یا جو رنج اور صدمہ ہوا تھا حضرت موسیٰ کو جبکہ قوم نے انکار کر دیا تھا قتال سے، وہ ہم سورہ مائدہ میں پڑھا ہے۔ تو ایک تو ہے وہ جو نبی کو صدمہ ہوتا ہے اپنے ساتھیوں کے حوالے سے، لیکن یہ کہ اس طرح کی چیز بھی کوئی ہو تو یہ بعید تو نہیں ہے، واللہ عالم۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ مما قالوا وکان عند اللہ وجیہا، وہ اللہ کے نزدیک بہت ہی وجیہ انسان تھے ہر اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے بھی اور سیرت کے اعتبار سے بھی۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اہل ایمان اللہ کا تقوی اختیار کرو اور بات درست کیا کرو، یہ زبان کا تقوی ہے، زبان سے غلط بات نہ نکلے۔ یصلح لکم اعمالکم، اللہ تمہارے تمام اعمال درست کر دے گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہ تمہیں بخش دے گا۔ ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو گیا اس نے تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ اب یہ آیت وہ ہے جو نکاح کے خطبے میں بھی شامل ہے، چار دو آیتیں جو ہیں یہ۔ اب آخری جو آیت آ رہی ہے، بلکہ دو آیتیں ہیں یہ، اس میں ایک بہت اہم مسئلہ ہے جس میں بہت سے اقوال ہیں، جو میری رائے ہے وہ میں عرض کر دوں گا۔ ان عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال فابین یحملنها واشفقن منها، ہم نے امانت پیش کی آسمانوں پر اور زمین پر اور پہاڑوں پر، ان سب نے انکار کیا اس کو اٹھانے سے اور ڈر گئے۔ فحملها الانسان، اٹھا لیا اسے انسان نے، انہ کان ظلوما جہولا، یقینا وہ تھا ظالم بھی جاہل بھی۔ اب یہ اس کا مفہوم کیا ہے، کون سی وہ امانت تھی، کسی نے عقل کہا ہے، کسی نے کچھ اور کہا ہے، بہت سی باتیں ہیں کہ جو آسماں بارے امانت نہ توانست کشید، قرآن فال بنام من دیوان زدند، میرے نزدیک اس سے مراد وہی روح ربانی ہے۔ اور یہ انداز بیان ہے کہ ہم نے اس پر پیش کی، اس پر پیش کی، اس پر پیش کی، مطلب یہ کہ اور کوئی مخلوق اس قابل تھی ہی نہیں کہ وہ اس روح خداوندی کی امانت کو اٹھا سکتی۔ یہ انسان ہے کہ جس کی اللہ تعالیٰ نے پھر بڑے ایک اہتمام سے خلقتہ بیدیہ، اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کو بنایا ہے، اور بنا کر وہ جو ہے اس قابل ہوا کہ وہ روح خداوندی، ونفخت فیہ من روحی، میری روح خاص بغیر یعنی کسی بھی اجتماع کے اسے اپنی ذات کی طرح منسوب کیا ہے، یہ وہ امانت ہے۔ اور کانا ظلوماً جہولا، میں سمجھتا ہوں کہ روح کے پھونکے جانے سے قبل حیوانی انسان ظلوم بھی تھا، جہول بھی تھا، لیکن روح انسانی کے، روح ربانی کے پھونکے جانے کے بعد اب وہ خلیفۃ اللہ فی الارض بنا، وہ مسجود ملائک بنا۔ تو یہ سارا در حقیقت جو فرق پیدا ہوا ہے وہ اس حیوانی وجود کی بنا پر نہیں، اس کے جسمانی وجود کی بنا پر نہیں، بلکہ وہ روحانی وجود اس کا جو ہے جو اصل انسان ہے۔ اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ۔ اب اس کا نتیجہ کیا نکلا، جب امانت دی پھر امتحان لیا، امتحان میں جو کامیاب ہوئے ان کے لیے ظاہر بات ہے کہ پھر روحن و ریحانن ہے، جو ناکام ہو گئے ان کے لیے عذاب ہے۔ لِيُعَذِّبَ اللَّهُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ، تاکہ اللہ تعالیٰ عذاب دے
منافق مردوں کو بھی، منافق عورتوں کو بھی، والمشرکین والمشرکات، اور مشرق مردوں کو بھی، مشرق عورتوں کو بھی. وَيَتُوبَ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ تعالیٰ معاف کر دے، توبہ قبول فرما لے، توبہ کی توفیق دے اور توبہ قبول فرما لے مومنین کی اور مومنات کی. وَقَالَ اللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمًا، یقیناً اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. اب یہاں سے آگے، اب یہ پانچواں گروپ جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے سورتوں کا، اس کی مکیات اب آ رہی ہے. 13 ہیں یہ سورتیں، جن میں سے 8 کا ایک خاص مزاج ہے، وہ بعد میں جب ہم وہاں پہنچ جائیں گے تو اس پہ ہم سوچیں گے، لیکن یہ کہ اس سے پہلے 5 جو ہیں ان میں بالکل بیچ میں سورہ یاسین ہے، 2 شروع میں ہے اور 2 اس کے بعد ہے. یاسین سے قبل سورہ سبا اور سورہ فاطر، ان دونوں کی ایک خاص بات یہ ہے کہ الحمدللہ کے الفاظ سے شروع ہوئی ہے. یہ اگر قرآن مجید میں ڈسٹریبیوشن آپ دیکھیں گے کہ الحمدللہ سے کتنی سورتیں شروع ہوئی ہیں، تو ایک عجیب ہے. ان چیزوں کی معنویت کیا ہے، کیا اس کے اندر راز مجبر ہے، یہ میں نہیں جانتا، نہ اس کی ابھی کوئی کسی طرف سے مجھے یعنی کوئی نشاندہی ہوئی ہے، لیکن یہ کہ ان حقائق کو سامنے رکھنے سے ایک تعلق قائم ہوتا ہے قرآن کے ساتھ. دیکھیے پہلے سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین، 7.5 پارے کے بعد پھر سورہ نام آتی ہے الحمدللہ، اسی سے پھر وہ شروع ہوتی ہے. 7.5 پارے کے بعد پھر سورہ کہف آتی ہے الحمدللہ، الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا. اس کے بعد پورے 7.5 پارے کے بعد پھر اب یہ آ رہی ہے سورہ سبا الحمدللہ، اور یہاں یہ جوڑا ہے الحمدللہ کا، گویا کہ آخری حصے کا بھی جو ہے یوں سمجھیے کہ اختتام کے حصے کا بھی یہی پر اس کو پورا کر دیا گیا، تاکہ یہ کہ پورے 7.5 پارے کے بعد جو ہے اس کو آخری ہونی چاہیے تھی، اس کی بجائے بھی یہیں پر اس کو لا کر جوڑا بنا دیا. الحمدللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کل شکر اور ثنا اور تعریف اللہ کے لیے ہے جس کی کہ ملکیت ہے ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. ولہ الحمد فی الاخرہ وہو الحکیم الخبیر، اور وہ سب کچھ جاننے والا اور باخبر ہے. یعلم ما یلج فی الارض و ما یخرج منہا، وہ جانتا ہے جو کچھ کے اترتا ہے آسمان سے، جو کچھ کے چڑھتا ہے اس میں. آسمان سے اترنے والی شے فرشتے اور پانی، اور وہ پھر اوپر چڑھتا ہے، پھر فرشتے وہی رپورٹیں لے کر. ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون، کل ہم پڑھ چکے ہیں. وما يخرج منها، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها، وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے، جو کچھ اس سے نکلتا ہے. وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، جو آسمان سے اترتا ہے اس میں چڑھتا ہے. وهو الرحيم الغفور، وہ رحیم ہے اور غفور ہے. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، اور کہتے ہیں یہ کافر نہیں آئے گی ہم پر کوئی قیامت. قل بلى وربي لتأتينكم، عالم الغیب، عالم الغیب جو ہے وہ بلا و ربی کے ساتھ آئے گا. قل بلا و ربی عالم الغیب لتأتینکم، کہہ دیجئے کیوں نہیں، مجھے قسم ہے اپنے اس رب کی جو تمام غیب کا جاننے والا، وہ لازمن آ کر رہے گی. لا یعزب عنہ مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، اس سے غائب نہیں ہو سکتی کوئی شے ذرے کے ہم وزن بھی، نہ آسمانوں کی نہ زمین کی. ولا اصغر من ذلک ولا اکبر، اس ذرے سے کم تر بھی اور بڑی بھی جو بھی شے ہے، اللہ فی کتاب مبین، وہ ایک روشن کتاب کے اندر موجود ہے. لیجزی الذین آمنوا، یہ خاص نقطہ آیا ہے کہ قیامت کا زیادہ جو وجوب ہے، نزوم ہے، وہ اس لیے ہے کہ اہل ایمان کو ان کے نیک اعمال کا صلہ دیا جا سکے. اگر قیامت نہیں ہے تو بہت بڑا ظلم ہے کہ کوئی آدمی اپنی اخلاق کی جو اس کے اندر ایک حص ہے، اس کی طرف توجہ دے کر حلال اور حرام کے درمیان میں غلط اور صحیح کے تمیز کرتا ہوا چلتا ہے، چاہے فاقہ آ رہا ہے، اس نے جو کچھ یہ جھیلا ہے کہیں تو اس کو اس کا بدلہ ملنا چاہیے، کہیں اس کی جو ہے کسی درجے میں کمپنسیشن ہونی چاہیے، ورنہ تو ضرور ہے. جن کا بھی یہاں پہ ہاتھ زور جہاں پڑ گیا بس پڑ گیا، انہوں نے اپنا وہاں سے جو بھی عیش کرنا تھا کر لیا، تو وہ نفع میں رہے. اگر کوئی آخرت نہیں ہے تو نفع میں ہو رہے، تو گھاٹے میں رہے وہ کہ جنہوں نے یہ غلط اور صحیح اور جائز اور ناجائز اس کی تمیز کو برقرار رکھا، وہ گھاٹے میں رہ گئے. پھر تو اس لیے یجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ جزا دے ان کو جو ایماندار جو نیک عمل کیے. اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم، ان کے لیے یقین مغفرت بھی ہے، رزق کریم بھی ہے، بہت باعزت روزی ہے. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین، اور جو لوگ ہماری آیات کو جھٹلانے کی کوششیں کرتے رہے، اس کی مخالفت میں یہ بھاگ دوڑ ہو رہی ہے، یہ طرح طرح کے پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں، طرح طرح کے نئے شوشے چھوڑے جا رہے ہیں. لہم عذاب من رجز الیم، ان کے لیے عذاب ہوگا بہت دردناک. ویرا الذین اوتوا العلم الذی انزل الیک من ربک هو الحق، تاکہ پھر وہ دیکھ لے وہ لوگ کہ جن کو علم دیا گیا تھا
کہ جو چیز نازل کی گئی ہے اے نبی آپ کی طرف وہ حق ہے، وہ یہدی الی صراط العزیز الحمید، اور وہ رہنمائی کر رہی ہے اسی چیز کی طرف، اسی راستے کی طرف کہ جو العزیز اور الحمید کا راستہ ہے۔ وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم اذا مزقتم كل ممزق انكم لفي خلق جديد، اور کہتے ہیں یہ لوگ کہ کیا بتائیں تمہیں، ایک ایسا شخص بھی ہے جو یہ کہتا ہے کہ جب تم مر کر ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، اذا مزقتم كل ممزق، اب تب انسان کا جسم جو ہے گل سڑ گیا، مٹی ہو گیا، مٹی میں مل گیا، کہیں تو ہڈیوں کا ڈھانچہ رہ گیا تو رہ گیا، تو جب یہ شکل ہو جائے گی انکم لفی خلق جدید، پھر تمہیں ایک نئی تخلیق میں اٹھا لیا جائے گا، پھر ایک نئی زندگی ہوگی، تو بھلا ایسی یعنی بات بھی کہنے والا کوئی شخص ہو سکتا ہے؟ آؤ بتائے تمہیں، وہ ایک شخص یہ کہہ رہا ہے، هل ندلکم علی رجل ینبئکم اذا مزقتم کل ممزق انکم لفی خلق جدید افترا علی اللہ کذبا ام به جنہ۔ اب ان الفاظ کو نوٹ کر لیجیے، اس لیے کہ ان کا تعلق اس سورہ کے آخری آیات سے بھی آئے گا۔ کیا یہ شخص جان بوجھ کر اللہ پر جھوٹ باندھ رہا ہے، یا یہ کہ اس پر کوئی آسیب کا سایہ ہو گیا؟ یہ ہم فیصلہ نہیں کر سکتے، یہ ہمیں یہ اندازہ نہیں ہے کہ کوئی آسیب کا سایہ ہو گیا، کوئی جن ہے اس کے اوپر آ کر چھا گیا ہے، وہ جن اس سے ایسی غلط باتیں کروا رہا ہے، یو ڈونٹ نو، کوئی ایول اسپرٹ ہے، از اے پوزیسڈ پرسن، تو یہ کوئی ایسی بات ہے، یا یہ کہ جان بوجھ کر بال ارادہ وہ گھڑ کر یہ باتیں اللہ کی طرف جو ہے وہ منسوب کر رہا ہے۔ بل الذین لا یؤمنون بالآخرۃ فی العذاب والضلال البعید، لیکن نہیں، وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لائیں گے وہ پھر عذاب میں بھی ہوں گے اور بہت دور کی غلطی میں ہوں گے۔ افلم یروا الی ما بین ایدیہم وما خلفہم، کیا یہ دیکھتے نہیں جو کچھ ان کے سامنے ہے، جو کچھ ان کے پیچھے، من السماء والارض، آسمان اور زمین میں سے، ان نشاء نقصف بہم بہم الارض او نسقط علیہم کسفا من السماء، اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان کا کوئی ٹکڑا جو ہے گرا دیں، اور اگر ہم چاہیں ان کو زمین کے اندر دھسا دے۔ ان فی ذلک لآیت لکل عبد منیب، یقیناً اس میں نشانی ہے ہر اس بندے کے لیے کہ جو اللہ کی طرف انابت کرنے والا ہو۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم۔